आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए सबक नंबर 12 में आप सबको खुशामदीद। आज आप लोगों की क्लास मैं लूंगी और मुझे उम्मीद है कि मैं आप लोगों को उतना अच्छा तो नहीं, सरकाशिफ जितना अच्छा तो नहीं, लेकिन इंशाल्लाह ताला कोशिश करूंगी कि मैं आप लोगों को सही तरीके से पढ़ा सकूं। आज के सबक में हम सूरह अल फलक सीखेंगे। ग्रामर में एक नई चीज का इजाफा, पहले हम फेल माजी सीख रहे थे, अब आज से हम फेल मुदारे सीखेंगे। आखिर में आपके शौक को बढ़ाने के लिए नुक्ता तालीम होगा। आज के सबक में 13 ऐसे नए अल्फाज हैं जो कुरान में 841 बार आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सबक नंबर 12 के इख्तिताम तक हम इंशाअल्लाह ताला 144 अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान में 31,638 बार आए हैं। सबसे पहले हम तारुफ देख लेते हैं। सूरह अल फलक और सूरह नास को मुअव्वज़तैन यानी पनाह मांगने वाली दो सूरतें कहा जाता है। काइंडली ये अपने वीडियोस वगैरह ऑफ रखें। हर नमाज के बाद सूरह इखलास और मुअव्वज़तैन को एक दफा और फजर और मगरिब के बाद तीन तीन दफा पढ़ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने बिस्तर पर आराम फरमा होते तो अपने हाथों में फूंकते और मुअव्वज़ात पढ़ते और उनको अपने जिस्म पर फेर लेते। ये हदीस मुबारक जो है बुखारी और मुस्लिम दोनों में मौजूद है। हर किस्म के शर, हसद और जादू से बचने की ये बेहतरीन सूरत है जो खुद अल्लाह ताला ने हमें सिखाई है और हमें से हर कोई इन शरूर से बचना चाहता है। तो फिर हमें क्या करना है, इन सूरतों के पढ़ने का और खास तौर पर समझ कर पढ़ने का एहतमाम करना चाहिए। पढ़ते तो शायद हम पहले भी हैं, लेकिन समझ कर पढ़ने का जो है वो मौका अब हमें मिलेगा। जिस सिस्टर जैनब रिजवाना आपने हैंड रेज किया हुआ है, कुछ कहना चाह रही हैं? सबसे पहले हम सूरह अल फलक की तिलावत सुनते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फिल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। पहली आयत, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक। कुल कह दीजिए। कुल का लफ्ज़ से कुरान मजीद में काफी सारी सूरतें शुरू होती हैं और खासतौर पर ये जो चार सूरतें जिनको हम चारों कुल के नाम से भी याद रखते हैं, ये चारों जो हैं वो कुल से शुरू होती हैं। कुल कह दीजिए। आउजू, आउजू मैं पनाह में आता हूँ या आती हूँ। आउज का हमने तर्जुमा पहले तावुज में भी पढ़ लिया है। बिल्लाही, आप लोग चैट बॉक्स में मुझे लिख के बताएं बिल्लाही के कितने टुकड़े होंगे। जी माशाल्लाह सब लोग लिखें। तंजीला, मिनाइल, कुरतन, सबीला, रुमान, हलीमा, शाजिया, अरमीन, बिनते यासर। जी माशाल्लाह सब बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं। किताबिया, मुश्ताक, नबीला, अजहर। जी दो बिल्कुल सही। बी और अल्लाह, बिल्लाही अल्लाह की। तो इसी तरह से आउजू मैं पनाह में आता हूँ या आती हूँ। बिरब्बी, बिरब्बी के भी उसी तरह से दो टुकड़े होंगे, बी और रब। बिरब्बी रब की। अल फलक सुबह, अल फलक सुबह। अच्छा, इसम फेल हर्फ में से अल फलक क्या है? चैट बॉक्स में लिख के बताएं। जी माशाल्लाह बिल्कुल ठीक से। बीला, मनाहिल खान, नबीला, अजहर, उम्मीदीबा, तंजीला, शाजिया। नहीं माशाल्लाह से इतनी तेजी से नाम गुजर रहे हैं कि पढ़ना मुश्किल हो रहा है। फरजाना, हुमैरा, इरसाल अरब,
जी बिल्कुल सही। इस्म, जैनब, रिजवान, राबिया, मुश्ताक, नूर फजर, जी बिल्कुल ठीक, इस्म है। और जाहिर है अब हम सबको पता चल गया कि कैसे हमें पता चला, अलिफ लाम से। इसका मतलब क्या है? कुल आउज़ बिरब्बिल फलक, कह दीजिए मैं पनाह में आता हूँ रब की सुबह के। एक बात याद रखें कि इंसान फितनों के हमले में है, दिन रात की आफात में, बाज शरपसंद इंसानों में, हासदों में, वायरसों में, हर वक्त घिरा हुआ है। अभी तकरीबन 2-3 साल पहले एक बहुत खतरनाक वायरस, कोरोना वायरस के नाम से भी हम लोगों ने फेस किया। दिन में हर वक्त हम तकरीबन किसी ना किसी आफत के हमले में होते हैं। बाज दफा और कुछ नहीं तो शैतान का हमला तो हर वक्त हमारे इर्द गिर्द होता है। अल्लाह की अजमत को महसूस करते हुए, उसकी रबूबियत को, जिसने आज तक हिफाजत दी है, आज तक भी हमारी हिफाजत अल्लाह ने ही की है, उसी से दरख्वास्त करें कि आज भी हमारी हिफाजत करें। रब्बुल फलक के अल्फाज पर गौर कीजिए और अपने तसव्वुर का पूरा इस्तेमाल कीजिए। रब्बुल फलक, सुबह का रब। सुबह का रब किस तरह वो सुबह को लेकर आता है, सूरज, रोशनी का डिजाइन, उसकी दूरी जमीन से, जमीन के खास हिसाब से गर्दिश, जमीन के तरफ खास गलाफ जो नुकसानदेह शुआओं को छान कर मुफीद शुआओं को जाने दे, और दीगर बेशुमार इंतजाम। अब अगर हम ये देखें तो ये सारी चीजें एक तरतीब से, एक सिस्टमेटिक तरीके से चल रही हैं। तो ये कौन करता है? सुबह का रब, हमारा रब, सुबह का रब। अब उस रब की रबूबियत पे गौर करते हुए उसकी पनाह में आए, और इस तसव्वुर के साथ कि सिर्फ और सिर्फ हमें हमारा रब जो कि सुबह का रब है वही हमें इन तमाम हमलों से महफूज रख सकता है, इस आया मुबारका की प्रैक्टिस करें। कुल आउज़ बिरब्बिल फलक, कह दीजिए मैं पनाह में आता हूँ रब की सुबह के। अगले 30 सेकेंड आपके। जी ये कुछ लोगों के हैंड रेज हैं, अगर हम ब्रेक में ये बात कर लें तो ज्यादा बेहतर है, अभी हम सबक को कंटिन्यू कर लें। अब हम बढ़ते हैं आयत नंबर 2 की तरफ। मिन शर्रि मा खलक, मिन से, हमने पहले ये लफ्ज पढ़ा हुआ है, कुछ याद है कहाँ पढ़ा था हमने? मिन, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिल्कुल सही, ये वही मिन है। इसका मतलब से, मिन से, शर्री, शर, शर का लफ्ज उर्दू में भी इस्तेमाल होता है ना। शर कहते हैं तकलीफ को और बुराई को, दोनों चीजों को कहते हैं शर। शरारत और शरीर का लफ्ज भी जो है वो शर से ही निकला है। शर पसंद, शर अंगेज, ये तमाम उर्दू के अल्फाज जो हैं ये भी शर से निकले हैं। और शर का मतलब क्या है? तकलीफ और बुराई। माँ, जो, उन चीजों के जो। माँ के और भी मानी हैं जो हमें कुरान मजीद में बहुत सारी जगहों पे जब मिलते हैं तो हम उनको कॉन्टेक्स्ट के एतबार से देखते हैं कि माँ कौन सी मीनिंग में इस्तेमाल हुआ है। क्या जैसे नहीं? फी ही, अगर फी ही इसमें है, अगर उससे पहले माँ आएगा माँ फी ही तो वो होगा नहीं के मानी में। और जब जुमले के दरमियान में आएगा तो वो होगा जो के मानी में, कनेक्टिंग मीनिंग में। माँ के 3 मीनिंग है, एक नहीं, और दो, जैसे इंग्लिश का वर्ड है ना व्हाट, उस तरह से माँ के 2 मीनिंग हैं, क्या और जो। क्या अगर जुमले के शुरू में या सवालिया जुमला होगा तो क्या, और अगर दरमियान में आएगा जुमले के तो वो जो के मानी में आएगा। अब यहाँ पे एक छोटा सा ये टेबल है, माँ के किस तरह से एक्ट करता है। माँ अगर हर्फ के साथ आएगा, जैसे फी ही, फी जो है वो हर्फ है तो वो नहीं के मानी में आएगा। माँ अगर फेल माजी के साथ आएगा, जैसे माँ खाला का, तब भी वो नहीं के मानी में आएगा, जैसे हमने अरबी बोलचाल में पढ़ा भी है, जो हमने फेल माजी की पढ़ी है। और माँ अगर इसम से पहले आएगा
تو کیا کے معنی میں آئے گا، اور اگر دو الفاظ کے درمیان میں جملے کے اندر آئے گا تو وہ جو کے معنی میں آئے گا۔ آپ یہ چھوٹا سا ٹیبل جو ہے اس کو اپنی اسکرین شاٹ لے کے اپنے موبائل کا آج کے دن کے لیے 24 گھنٹے کے لیے ڈسپلے پکچر بنا لیں، تو کل تک آپ کو 24 گھنٹے میں جتنی دفعہ موبائل کھولیں گے اس کو دوہرا لیں تو آپ کو یہ بہت اچھی طرح سے یاد ہو جائے گا۔ اس کے بعد دوسرا لفظ ہے من۔ من بھی دو میننگز میں آتا ہے، جیسے انگلش کا حرف جو ہے ورڈ جو ہے ہو، اسی طرح سے من ہے کون اور جو۔ اگر وہ جملے کے شروع میں آئے گا جیسے کہ من ربو کا تو وہ کون کے معنی میں آئے گا، اور اگر جملے کے درمیان میں آئے گا جیسے ہم نے پڑھا سامی اللہ لمن حمدہ تو جو کے معنی میں آئے گا۔ اب یہاں پر ماں جو ہے وہ کیونکہ جملے کے درمیان میں آ رہا ہے تو وہ کس معنی میں آ رہا ہے، جو۔ من شر ماں، شر سے ان چیزوں کے جو خالقہ، خالقہ کا ٹیبل آپ اب پڑھ چکے ہیں، اس لیے اب آپ لوگوں کو بڑی آسانی سے اس کی سمجھ آ سکتی ہے۔ خالقہ اس نے پیدا کیا، ان تمام چیزوں کے شر سے جو اس نے پیدا کی۔ اب ہم نے سب سے پہلے جو پہلی آیت پڑھی اس میں ہم پناہ مانگی رب صبح کی، اور ہمیشہ یہ بات یاد رکھیں کہ جو شر ہے وہ ان چیزوں کا بھی ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے تخلیق کی ہیں، یعنی مخلوق کے شر سے بھی۔ مثلا اللہ نے انسانوں کو اچھے کاموں کے لیے پیدا کیا ہے، مگر بعض انسان شر پھیلاتے ہیں، ان کے شر سے بھی ہمیں بچنا ہے۔ اسی طرح ساری جاندار اور بے جان چیزیں جو کہ اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں وہ کہیں نہ کہیں شر کی بھی وجہ بنتی ہیں، تو ان تمام چیزوں کے شر سے ہم نے کس کی پناہ میں آنا ہے، صرف اور صرف رب العالمین کی پناہ میں۔ تو اس آیت کی پریکٹس اس احساس کے ساتھ کہ ہم ان چیزوں سے جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں ان کے شر سے بچنے کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کی ہی پناہ میں آتے ہیں۔ من شر ما خلق، شر سے ان چیزوں کے جو اس نے پیدا کی۔ اگلے 30 سیکنڈ آپ کے اس کی پریکٹس کیجیے۔ علم، سکھائیے، جو اپنے ساتھ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کو آپ سکھائیے، سکھانے سے آپ اور زیادہ اچھا سیکھیں۔ اگلی آیت ہے وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ۔ وَمِن با اور من سے اور شر شر، یہ ہم تینوں چیزیں پڑھ چکے ہیں آلریڈی، ابھی ایک دو الفاظ تو ہم نے پچھلی آیت میں پڑھے۔ غاسق، غاسقن اندھیرا۔ اچھا آپ لوگ چیٹ باکس میں لکھ کے بتائیں کہ غاسق کیا ہے اسم فعل حرف میں سے۔ اسم، جی سبیلا لکھ رہی ہیں، بالکل ٹھیک ہے، اس میں اسم بالکل صحیح، بالکل صحیح، ماشاءاللہ سب لوگ لکھ رہے ہیں، بالکل صحیح۔ امرین، ام عتیبہ، نور فجر، حمزہ، مناہل، بشرا، جی ماشاءاللہ سب لوگ بالکل ٹھیک رکھے ہیں۔ اسم، اور کیسے ہمیں پتا چلا، تنوین سے، جو کہ دو زیر کی شکل میں ہے، بالکل صحیح۔ غاسقن اندھیرے کے، اذا، قرآن مجید میں از اور اذا جو ہیں یہ دونوں الفاظ جب کے معنی میں آئے، جہاں پر بھی از یا اذا آئے گا وہ جب کے معنی میں آئے گا۔ اور ایک اور اہم بات کہ اذا کے بعد اگر فعل ماضی آتا ہے تو وہ مضارع میں تبدیل ہو جاتا ہے، جیسے یہاں پر اذا ہم پڑھتے تو اذا وقب ہے نا، کیونکہ وہاں پہ آیت ختم ہو رہی ہے، ہم نے ساکن کرنا ہوتا ہے، لیکن یہ ہے کیا، وقبہ، اور وقبہ کے سٹائل سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ یہ تو فعل ماضی ہے، تو وقبہ کا مطلب جو ہے وہ چھا گیا، وقبہ چھا گیا، تو یہ تو ماضی ہے، لیکن جب ہم اس کا ترجمہ کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں جب چھا جائے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اذا کے بعد جب ماضی آتا ہے تو وہ مضارع بن جاتا ہے، جیسے کہ اس کیس میں ہے اذا وقب یا اذا وقبہ، جب چھا جائے۔ ٹھیک ہے، اس چیز کو یاد رکھیں۔ اب اندھیرے کے شر سے پناہ کیوں مانگی گئی ہے، اور اندھیرا کس وقت، جب وہ چھا جائے۔ روزانہ ہر 12 گھنٹے کے بعد رات آتی ہے، اور رات میں کام کرنے کا، کمانے کا وقت ختم ہو جاتا ہے، اور انسان نسبتاً فارغ ہوتا ہے، اور خالی دماغ شیطان کا کارخانہ بن سکتا ہے۔
یہ تو ہم سب کو پتا ہے کہ خالی دماغ شیطان کا گھر ہوتا ہے. اور رات کے وقت ہی اکثر غلط چیزیں اور شرور جیسے خراب ٹی وی پروگرام، سینما، کلب، بدکاریاں وغیرہ زیادہ ہوتی ہیں. چوریاں اور ڈاکے بھی رات کے ٹائم زیادہ ہوتے ہیں. دشمن کے حملے بھی رات میں آسان ہوتے ہیں. یعنی رات کے بہت سی برائیاں ہیں جن سے ہمیں بچنے کی ضرورت ہے. تو رات سے بچنے کے لیے، رات کے اندھیرا جب چھا جائے اس سے بچنے کے لیے ہم نے رب العالمین کی پناہ میں آنا ہے. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ، اور شر سے اندھیرے کے جب چھا جائے. اب رات کے شرور سے بچنے کے لیے اس احساس کے ساتھ کہ ہمیں ان شرور سے بھی صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہی بچا سکتی ہے، اس آیت کی پریکٹس کیجئے اور دعا مانگے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام برائیوں سے محفوظ رکھے. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ، اور شر سے اندھیرے کے جب وہ چھا جائے. 30 سیکنڈ آپ کے. آمین. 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 اب آیت نمبر 4. وَمِن شَرِّ النَّفَّثَاتِ فِي الْعُقَدِ. وَمِن شَرِّ، یہ لفظ یہ تینوں الفاظ جو ہیں یہ ہم ابھی 2 آیات میں پڑھ چکے ہیں. وا اور من سے، شر شر، اور شر سے. نفاساتی، نفاسات جو ہے وہ نفاسہ کی جمع ہے، اور نفاسہ کہتے ہیں جو جادو کرتی ہیں پھونکے مار کر. اور جادو یہاں پر یہ کیونکہ گول تا کی وجہ سے اس کو مؤنث میں کیا گیا، لیکن اس میں جادو تمام کے تمام وہ لوگ جو جادو کرتے ہیں وہ اس میں شامل ہے. تو نفاساتی پھونکے مارنے والی، نفاسہ کی جمع نفاسات ہے، یعنی پھونکے مارنے والیاں، جادوگرنیاں، یہ جتنے بھی جادوگر، نفوس سے جادوگر جتنے بھی جادوگر ان سب کی. فی العقد، عقدہ گرہا کو کہتے ہیں، اور عقد کہتے ہیں اس کی جمع کو گرہوں. عقد کا لفظ بھی بعض دفعہ اردو میں استعمال ہوتا ہے، جیسے شادی کی گرہ، عقد نکاح. اسی طرح سے جو ہے وہ گرہوں کے میننگ میں آئے گا. اور ومن شر نفاساتی، اور شر سے پھونکے مارنے والیوں کے، فی العقد کن کے، جو گرہوں میں پھونکے مارتی، گرہیں باندھ کر ان میں پھونکے مار کر جادو کرتی ہیں. اب آج کل ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، بلکہ بعض خاندانوں میں نہیں، بہت زیادہ لوگوں میں یہ مسئلہ ہے کہ یہاں مت کھاؤ، وہاں مت پیو، کچھ بھی ہو جائے گا، کسی نے جادو کر دیا ہے، کوئی ہمارے پیچھے پڑا ہوا ہے. یہ اس طرح کی بہت سی باتیں سننے میں آتی ہیں، اور یہ صورت اس کا بہترین علاج ہے. جادو ایک سخت آزمائش ہے، کرنے والے کے لیے بھی اور جس پر ہوا ہے اس کے لیے بھی. اور اچھے خاصے لوگوں کا عقیدہ ڈگمگا جاتا ہے، اور وہ اس کے علاج کے لیے کی خاطر غلط کام کرنے لگ جاتے ہیں. یعنی جادو کا توڑ بھی جادو سے ہی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ جادو ہر طریقے سے گناہ ہے. چاہے آپ جادو کو توڑ کے لیے ہی کیوں نہ کریں، وہ ہر طریقے سے گناہ کبیرہ ہے. تو یہ اس طرح سے ایک سخت آزمائش بن جاتا ہے کہ لوگ اس سے بچنے کے لیے بعض دفعہ غلط طریقے استعمال کرتے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور بھی قسم کے پھونکنے والے ہیں جو روزانہ ہم میں سے ہر ایک کے سر پر رات میں 3 گانٹھ باندھتے ہیں، یعنی شیطان. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، شیطان تم میں سے ہر ایک کی گدی پر، گدی کہتے ہیں سر کا جو آخری حصہ ہوتا ہے، یہ بیک والا، جب وہ سوتا ہے 3 گرہیں لگا دیتا ہے. ہر گرہ پر وہ منتر پڑتا ہے، تیرے لیے رات بہت لمبی ہے، پس خوب سو. اگر وہ شخص بیدار ہو کر اللہ کا ذکر کرتا ہے، جو اٹھنے کی دعا ہے وہ پڑھتا ہے، تو ایک گرہ کھل جاتی ہے. پھر اگر وہ وضو بھی کر لے تو ایک گرہ اور کھل جاتی ہے. پھر اگر اس نے نماز بھی پڑھی تو تمام گرہیں کھل جاتی ہیں. اور وہ صبح اس حال میں کرتا ہے کہ وہ حشاش بشاش اور پاکیزہ نفس ہوتا ہے.
ورنہ اس کی صبح اس حال میں ہوتی ہے کہ وہ خبیث النفس اور سست ہوتا ہے. یہ آپ لوگ خود بھی آزما کے دیکھ لیں کہ جب آپ یہ طریقہ کار اختیار کرتے ہیں اٹھنے کے لیے اور وقت سے اٹھتے ہیں تو آپ کا دن بہت اچھا گزرتا ہے, آپ سارا دن فریش رہتے ہیں. لیکن جب آپ کسی بھی وجہ سے دیر سے اٹھتے ہیں تو وہ اصل میں شیطان کی لگائی گئی گرہوں کی وجہ سے ہوتا ہے, تو آپ پورا دن اپنے آپ کو سست محسوس کرتے ہیں. اب پھونکے مارنے والوں کی شر سے بچنے کے لیے بھی, اللہ کی پناہ میں آنے کے لیے بھی اس آیا مبارکہ کی پریکٹس کریں. ومن شر النفاثات فی العقد, اور شر سے پھونکے مارنے والیوں کے گرہوں میں. اگلے 30 سیکنڈ آپ. میم آپ بہت اچھا پڑھا رہی ہیں, بہت اچھا سمجھ آ رہا ہے. جزاک اللہ. اگلی آیت کی طرف بڑھتے ہیں. ومن شر حاسد اذا حسد, ومن شر, اور شر سے, حاسد, حسد کرنے والا. حسد کیا ہوتا ہے؟ اگر کوئی شخص یہ چاہے کہ جو فضل اللہ کا دوسرے کو ملا ہے وہ اس سے چھن جائے اور مجھے مل جائے, یا کم از کم مجھے نہیں بھی ملتا تو اس سے چھن جائے, یہ حسد ہے. اور حسد اس طرح سے نیکیوں کو جلاتا ہے جس طرح آگ لکڑیوں کو جلاتی ہے. جبکہ رشک کیا ہوتا ہے؟ رشک, اگر کوئی شخص یہ چاہے کہ جو فضل دوسرے کو ملا ہے وہ مجھے بھی مل جائے تو یہ رشک ہے. رشک کرنا جائز ہے, جبکہ حسد کرنا جو ہے وہ حرام ہے. اب حاسد, حاسد حسد کرنے والا. اذا, جب. از اور اذا دونوں کا مطلب ہم نے پڑھا کہ جب ہے, اور وہی بات جو ہم نے پہلے کی کہ جب اس کے بعد ماضی آئے گا تو وہ مضارع ہو جائے گا. یہاں پر تو لکھا ہوا ہے حسدہ, وہ تو ماضی ہے ہمیں پتہ ہے, تو لیکن حسدہ حسد کیا, لیکن یہاں پر ہم نے ترجمہ کیا جب وہ حسد کرے. کیوں؟ کیونکہ اس کے بعد, اس سے پہلے اذا لگا ہوا, اذا کے بعد جب ماضی آئے گا تو وہ مضارع یعنی پریزنٹ یا فیوچر ٹینس میں چلا جائے گا. تو اذا حسد, جب حسد کرے. حسد کرنے والے کے شر سے کب بچنا ہے؟ جب وہ حسد کرے. اب آپ لوگوں کو بھی یہ دیکھنے کا موقع ملا ہوگا کہ موچی موچی سے حسد کرتا ہے, سنار سنار سے حسد کرتا ہے, بزنس مین سے حسد کرتا ہے. مطلب ہر کوئی عام طور پر اپنے ساتھیوں ہی سے حسد کرتا ہے. اب حسد کرنے والا یا تو آپ کا نام خراب کرے گا یا آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا. تو ہمیں دعا کرنی ہے کہ اللہ ہمیں حسد کرنے سے بچائے اور حاسد کے شر سے بھی. حسد کرنے والا دراصل یہ کہتا ہے کہ اے اللہ تو نے اس کو کیوں دیا. اگر شیطان ہمارے دل میں کسی سے حسد ڈالے تو اس بھائی کے لیے دعا کیجئے غائبانہ طور پر جس کے لیے شیطان آپ کے دل میں حسد ڈال رہا ہے. تو اس سے کیا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اس کو بجائے حسد کے آپ کو اللہ تعالیٰ اس کا اجر دے گا, اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بھی وہی اللہ کا فضل ملے گا جو اس بھائی کو ملا ہوگا. تو حاسدوں کے شر سے بچنے کے لیے یہ سورہ مبارکہ بہترین علاج ہے. ومن شر حاسد اذا حسد, اور شر سے حسد کرنے والے کے جب وہ حسد کرے. اس آیہ مبارکہ کی پریکٹس کریں. اگلے 30 سیکنڈ آپ. ومن شر, اور ومن شر من شر ما خلق, جو ہم نے دوسری آیت میں پڑھا تھا, اس میں تمام چیزیں شامل ہو جاتی ہیں کیونکہ تمام کی تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے تخلیق کی ہیں. لیکن 3 شرور کا یہاں پر خاص طور پر ذکر کیا گیا. کون کون سے؟ غاسق, نفاسات, حاسد. غاسق یعنی اندھیرا, نفاسات یعنی جادو, اور حاسد یعنی حاسد حسد کرنے والا. اب تینوں میں ایک چیز کامن ہے. کون سی؟ کہ انسان کو معلوم نہیں ہوتا کہ وہ شر کے حملے میں.
چاہے وہ رات کا ہو، چاہے وہ جادو کا ہو یا حسد کا ہو. ان تینوں شرور میں کا جب حملہ ہوتا ہے تو انسان کو خود سے نہیں پتا ہوتا کہ وہ اس وقت ان شرور کے حملے میں ہے. اب سورت کو زندگی میں کیسے لائیں گے؟ ہم جو بھی اس کورس میں پڑھ رہے ہیں، ہم اس کا ساتھ ساتھ یہ بھی سیکھ رہے ہیں کہ ہم ان کو اپنی زندگی میں کیسے لا سکتے ہیں. اس کے لیے ہمارے پاس بہترین جو نمونہ ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر فرض نماز کے بعد تینوں کل پڑھتے، یعنی قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس. اور فجر اور مغرب کے بعد تین بار پڑھتے ہیں، یعنی ہر نماز کے فرض نماز کے بعد ایک بار، اور فجر اور مغرب کی نماز کے بعد تین بار پڑھتے ہیں. تو کون ہے جو محفوظ نہیں رہنا چاہتا؟ ہم سب رہنا چاہتے ہیں. تو اللہ کا دیا ہوا فارمولا استعمال کیجئے جس کے ہاتھ میں ساری مخلوق ہے. اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو ہمارا ہی نقصان ہوگا. اور دعا کے ساتھ کچھ کوشش بھی ہونی چاہیے. آج خراب انسانوں کا شر اتنا بڑھ گیا ہے کہ کسی ملک میں مسلمانوں کے محلے محفوظ نہیں تو کسی سارا ملک بھی محفوظ نہیں. جیسے کہ آج کل فلسطین کے حالات ہمارے سامنے ہیں. ہزاروں بلکہ لاکھوں کی عزتیں محفوظ نہیں، ان کے مال محفوظ نہیں، ان کے بچے اور ان کی جانیں محفوظ نہیں. یہ سارے لوگ مل کر کام کر رہے ہیں. جو اسلام کے اور مسلمانوں کے مخالف ہیں وہ سب مل کر کام کر رہے ہیں. تو کیا ہم اکیلے ہی اپنی دنیا میں صرف قرآن اور نماز پڑھتے رہیں گے؟ کیا ان بڑے بڑے شرور اور منکرات کو روکنے کی صحیح اجتماعی اور تعمیری کوشش میں حصہ نہیں لیں گے جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا تھا؟ بالکل ہمیں ایسا ہی کرنا ہے. کیا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف نماز اور قرآن ہی سکھاتے رہتے تھے؟ کیا صحابہ کرام رضی اللہ عنہم صرف قرآن سیکھتے تھے اور اپنی نماز اور اپنی ہی دنیا میں مصروف رہتے تھے؟ بربادی کے لیے صرف یہی کافی ہے کہ اچھے لوگ کچھ نہ کریں. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں جو کوئی منکر یعنی برائی کو دیکھے تو ہاتھ سے بدل دے، یعنی ہاتھ سے روکے. اگر ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہیں رکھتا تو زبان سے روکے. اگر اس کی بھی طاقت نہیں رکھتا تو کم از کم دل سے روکے. اور اس کے نیچے ایمان ہی نہیں ہے، یعنی دل سے روکنا سب سے کمزور ترین درجہ ہے ایمان. تو ہم نے آج سے یہ عہد کرنا ہے کہ ہم نے صرف اور صرف دعائیں یا نماز قرآن نہیں، ہم نے عملی طور پر بھی قرآن کو زندگی میں لانا ہے اور لوگوں کی بہتری کے لیے بھی، اپنے ساتھ ساتھ لوگوں کی بہتری کے لیے بھی اجتماعی طور پر کوششیں کرنی ہے. اب یہاں پہ ہم 30 سیکنڈ کی بریک لیں گے، اس کے بعد ہم گرامر پارٹ کا آغاز کریں گے. اگر کسی نے کوئی کوشچن پوچھنا ہم ایک کوشچن لے سکتے ہیں 30 سیکنڈ میں. جی حناز روہیل آپ نے السلام علیکم. السلام علیکم میم. میم سب سے پہلے تو یہ جو آپ نے وہ بتایا جہاں گروں پہ پھونک مارنے والی عورتوں کا ذکر کیا، اس کے بعد آپ نے ذکر کیا شیطان کا بھی، کہ شیطان بھی گرے باندھتا ہے. تو یہ والی آیت جو ہے یہ اس شیطان کو بھی کور کر رہی ہے، کیونکہ اس میں تو صرف گرے باندھنے والی عورتوں کا ذکر ہے. نہیں وہ بیسیکلی کیونکہ عربی میں کچھ الفاظ جو ہیں وہ ہوتے تو مؤنث ہیں لیکن وہ آتے مؤنث اور مذکر دونوں کے لیے. تو یہاں پہ جو ہے جی بالکل یہ اس کا لفظی ترجمہ تو جادو کرنے والی ہی ہوں گی، جادوگرنیاں، لیکن یہ عربک کانٹیکسٹ میں دونوں کے لیے آئے گا. مطلب جو بھی جادو کرتا ہے چاہے وہ جادوگر ہے یا جادوگرنی، وہ سب کے لیے. نہیں لیکن شیطان مطلب شیطان اٹ سیلف، جو یہ والے شیاطین ہیں جو گرے باندھتے ہیں سوتے وقت، وہ تو وہ تو شیطان خود بھی ہو سکتا ہے. مطلب ضروری تو نہیں ہے کہ وہ اسی مطلب انسانی مخلوق میں سے ہو، کوئی اور مخلوق بھی تو ہو وہ سکتا ہے. تو بالکل وہ اسی لیے اس کے ساتھ اگزامپل دیا نا کہ ان میں سے کوئی بھی ہو سکتا ہے. صرف اچھا وہ جادوگر یا جادوگرنیاں نہیں، جو ہمیں جو انسانی شکل میں گرہیں لگانے والا کوئی بھی ہو سکتا ہے. اور وہ کیونکہ شیطان بھی کرتا ہے ایسے، تو اس لیے اس سے بھی بچنے کے لیے یہ والی جو آیت مبارکہ یہ اس کو ریلیٹ کر رہی ہے. تو میم جو آپ نے تلقین کی اینڈ پہ کہ گروپ کی فارم میں ہاتھ سے روکیں اجتماعی طور پر، تو ایسی کون سی جماعت ہے جو آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت اخلاص کے ساتھ یہ کام کر رہی ہو؟ دیکھیں جماعت کا تو آنیسٹلی اسپیکنگ ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن ہمیں پہلے سب سے پہلے اپنے آپ کو تو دیکھنا ہے نا کہ ہم اپنے ارد گرد ہم کیا کر رہے ہیں. آپ نے یہاں پہ یہ کورس سٹارٹ کیا، آپ نے سیکھ لیا، آپ نے اپنی نماز بہتر کر لی، ٹھیک ہے، اٹس انف. آپ کو لگا کہ کافی ہے، لیکن یہ کافی نہیں ہے. آپ سب سے پہلے کہاں سے سٹارٹ کریں؟ آپ اپنے گھر سے سٹارٹ کریں. یہ ساری چیزیں شیطان کے حملے اور یہ سارا کچھ ان کو پہلے بتائیں
کہ یہ شیطان کے حملے. آپ آنیسٹلی اسپیکنگ میں یہ بات شاید یہ پتہ نہیں ریلیٹیبل ہے کہ نہیں ہے، لیکن میں یہ بات یہاں پہ کوٹ کرنا چاہوں گی کہ آج سے مطلب جب ہمارے بچپن میں 20-25 سال پہلے مسئلہ فلسطین تھا یا مسئلہ کشمیر تھا، یہ بہت زیادہ ہم لوگوں کو بچپن میں بھی ہم لوگوں کو یہ بہت کلیئرلی یہ کانسیپٹس کلیئر تھے کہ یہ چیزیں اس طرح سے ہیں. لیکن کیا اب ایسا ہے؟ اور اس کی ریزن کیا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اپنے ارد گرد کم از کم اپنے بچوں کو تو سٹارٹ کریں نا. یہ تو بتائیں ہم میں سے کتنے لوگ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے جہاد میں حصہ لیں؟ کوئی بھی نہیں. تو یہ ہماری اصل ہماری یہ ذمہ داری ہے اجتماعی طور پہ کام کرنے کے لیے. ہم نے سب سے پہلے اپنے ارد گرد کے لوگوں کو آگے لانا ہے. ہم سیکھتے ہیں، سب سیکھتے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں ماشاءاللہ الحمدللہ بہت لوگ سیکھتے ہیں، لیکن وہ سیکھ کر وہیں پر تک رہتے ہیں. صحیح ہے. تو میم یہ جو قرآن کلاس ہے یہ الہدا والوں کی ہے یا کسی جماعت کی اپنی ہے یا یہ نہیں کون نہیں، یہ لوگ ہیں؟ جماعت کی نہیں ہے، یہ الفلاح منزل ٹرسٹ ہے. یہ کمیونٹی سینٹر ہے اسلام آباد میں اور اسلامک کمیونٹی سینٹر ہے. ان کے انڈر یہ کروائی جاتی ہے. ان کا کسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور یہ ڈاکٹر عبدالعزیز عبدالرحیم ہے، سعودیہ میں مقیم ہے. یہ ایک ہندوستانی ہے لیکن سعودیہ میں مقیم ہے. انہوں نے یہ کورس ڈیزائن کیا ہوا ہے اور یہاں پہ الفلاح منزل ٹرسٹ جو ہے وہ اس کو کر رہے ہیں، یہاں پہ ارینج کر رہے ہیں. اور ہم لوگ سب کے سب ان کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں. اور ان کا کسی سیاسی یا مذہبی جماعت سے کوئی تعلق نہیں، لیکن الحمدللہ ہم سب اچھائی کے ساتھ ہیں اور برائی کے خلاف. جنہوں نے آپ کے ساتھ ڈھونڈا ہو وہ اسلام آباد مطلب آنا پڑے گا ان کو آفس میں، کیا لانگ مجھے سن لینے دو. ٹریننگ کرنی ہے، جنہوں نے جی ٹریننگ کرنی ہے وہ تو اسلام آباد سے ہی کرتے ہیں. وہ 3 دن کی ٹریننگ اسلام آباد سے ہی ہوتی ہے. مس میرا لیکن بھی ایک سوال تھا. سسٹر ٹائم ہم ایک دفعہ گرامر پارٹ کر لیں، اس کے بعد میں سب کے کوسچنز لیتی ہوں، ٹھیک ہے؟ مس کیونکہ میرا ٹائم کم. چھوٹا سا جی جی سوال تھا مس کہ جزاک اللہ کہ مس یہ جو کورس ہے یہ صرف رمضان میں ہوتا ہے یا رمضان کے نہیں بعد نہیں، بھی کنٹینیو یہ ہوتا ہے؟ سارا سال ہوتا ہے. یہ سارا سال ہوتا ہے. رمضان میں اسپیشلی ڈیلی ہوتا ہے. سارا سال میں یوزلی ہفتے میں 2 دن کلاس ہوتی ہے. جزاک اللہ. ڈفرینٹ ٹیچرز کرواتے ہیں، بہت سارے ٹیچرز کرواتے ہیں. سر کاشف سہیل ملک QC1 اور QC2 دونوں کرواتے ہیں. اور سارا سال تو جب آپ کا یہ کورس اینڈ ہوگا تو آپ کو گروپ میں یہ والی ساری ڈیٹیلز بتائی جائیں گی نیکسٹ کے لیے. جزاک اللہ. جاتے ہیں. اب ہم گرامر پارٹ کی طرف بڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آؤ قرآن سمجھے آسان طریقے سے. سبق نمبر 12B یعنی گرامر. سب سے پہلے گرامر TPI کے ساتھ اب تو آپ لوگوں کی کافی پریکٹس ہو گئی ہوگی. سب لوگ اپنے ہاتھ خالی کریں اور اپنی جگہ پہ بیٹھے بیٹھے اپنے مائکس کو میوٹ رکھیں اور اشارے کریں، ٹھیک ہے؟ گرامر TPI کے ساتھ سب سے پہلے سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے اور سب مل کر کیجئے. سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے اور سب مل کر کیجئے. جی. الفاظ یعنی کلمے کی 3 قسمیں ہم پڑھ چکے ہیں. اسم کسی کا نام یا صرف فعل جس سے کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلے، اور حرف جو اسم اور فعلوں کو ملائے. ہم اسم اور فعل حرف پڑھ چکے ہیں. اب ہم پڑھ رہے ہیں فعل. عربی میں فعل یعنی ورب جو ہے وہ اکثر اوقات 3 حروف سے مل کر بنتا ہے، جیسے فا عین لام، فا تا ہا، نون صاد را، ضاد را با. فعل کی 3 قسمیں ہیں. فعل ماضی پرفیکٹ ٹینس جو ہو گیا، مکمل ہو چکا ہے، جو کنفرم ہے ہمیں کہ ہو چکا ہے. فعل مضارع امپرفیکٹ ٹینس جو ابھی ہو رہا ہے، نہیں ہوا ہے ابھی تک، یا ہو رہا ہے یا ہوگا. فعل مضارع میں مستقبل اور حال دونوں ہوتے ہیں، یعنی جو ابھی تک نہیں ہوا یا تو ہو رہا ہے یا ہوگا. اور فعل امر امپیریٹیو ٹینس یعنی حکم دینا یا گزارش کرنا. فعل ماضی جو ہو گیا، ابھی تک آپ نے فعل ماضی پڑھا تھا. اب اس کو کچھ افعال کی ہم پریکٹس کر لیتے ہیں، پھر اس کے بعد ہم آج کے سبق کی طرف بڑھتے ہیں. سب سے پہلے فعل کا ٹیبل ہے. آپ میں سے کون کروائے گا؟ ارسال ریب آپ کروائیں. میں کرواتی ہوں. میں سسٹر ارسال ریب کو کروا لیں، اگلا میں آپ سے کروا لوں گی. فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. جزاک اللہ. جی سسٹر فرزانہ خاتون آپ بھی کروا دیں.
فعل یہ بھی جنہوں نے کہا تھا سسٹر فرزانہ خاتون. جی نیلا کوثر آپ کروا دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فعل اس نے کیا، فعلو سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعل ہم سب نے کیا. جزاک اللہ سسٹر. ایک دفعہ ہم عربی بول چال بھی کر لیتے ہیں. سسٹر یاسمین سکندر اور ام ادیبہ آپ کروائیں. هل فعل نعم فعل هل فعلوا نعم فعلوا هل فعلت نعم فعلت هل فعلتم نعم فعلنا میم جبر جزاک سے اللہ. پیش کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ جی نعم فعل کس چیز کا مطلب پوچھ رہی ہیں؟ نعم فعل نعم فعلو. جی ہاں ہم سب نے کیا. هل فعلت نعم اب یہ ہم نے پڑھا تھا کہ ہر لفظ کی اصلی حالت پر دو پیش ہوگا. جیسے خیرن اگر ہوگا تو وہ اصلی حالت ہوگا، اور اگر وہ آبجیکٹ کے طور پر یعنی بدلی ہوئی حالت میں آئے گا تو وہ خیرن یعنی دو زبر کے ساتھ آئے گا. یہ والی عربی بول چال سسٹر زاہدہ شاہد اور سسٹر فوزیہ صدیقی آپ کروائیں. جی السلام علیکم. هل زاہدہ فعل شاہد خیرا صدیقی. هل فعل خیرا هل فعل خیرا سسٹر زاہدہ شاہد نعم میڈیا. نعم فعل خيرا هل فعلوا خیرا نعم فعلوا خيرا هل فعلت خیرا نعم فعلت خيرا هل فعلتم خیرا نعم فعلنا خيرا. جزاک اللہ سسٹر. خیرہ بولا کرے نا. اب ہم آج کے سبق کی طرف بڑھتے ہیں. آج کا سبق فعل مضارع. اب تک ہم نے فعل ماضی کی پریکٹس کی تھی، آج سے ہم فعل مضارع شروع کر رہے ہیں. اس میں ہم 3 افعال سیکھیں گے، یفعلو، یفتحو اور یجعلو. سب سے پہلے 3 حروف فا عین لام سے فعل مضارع کے مختلف صیغوں کو بنانا سیکھیں گے. فعل مضارع ہے کیا؟ جو ابھی تک نہیں ہوا، یا تو ہو رہا ہے یا ہوگا، یعنی فعل حال اور مستقبل دونوں. اب ہمارے سامنے اگر فعلا کا ٹیبل ہو تو اس سے ہم یفعلو یعنی مضارع کا ٹیبل کیسے بنائیں گے؟ ابھی آپ لوگوں نے پریکٹس کی ہے فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا. اب مضارع کا ٹیبل غور سے دیکھیں اور اس کے بارے میں پھر میں آپ کو تھوڑی ڈیٹیل بتاتی ہوں. ہم نے ماضی کا اشارہ اس جگہ پر کیا تھا، یہاں پر، ٹھیک ہے. مضارع کے لیے ہم جو اشارہ ہے وہ اونچا کریں گے یہاں پر، ٹھیک ہے. ماضی کے لیے یہاں پر اور مضارع کے لیے یہاں پر، باقی اشارے وہی رہیں گے. اب آپ دیکھیں گے جب میں ایک انگلی سے یہاں پہ اشارہ کر رہی ہوں تو وہ فعل مضارع واحد مذکر کو ظاہر کرے گا، ٹھیک ہے. یفعلو وہ کرتا ہے، یفعلون وہ سب کرتے ہیں، تفعلو آپ کرتے ہیں، افعلو میں کرتا ہوں، تفعلون آپ سب کرتے ہیں، نفعلو ہم سب کرتے ہیں. اب یہ دیکھیں کہ جو ماضی کا ٹیبل تھا اس میں جو تبدیلی تھی وہ آخر میں آ رہی تھی. یہاں پر جو تبدیلی ہے وہ شروع میں آ رہی ہے. فا عین لام سیم رہا ہے، یفعلو، یفعلو کو واو نون لگا کے جمع کر دیا یفعلونا. اسی طرح سے تفعلو کو بھی جمع کیا تو واو نون لگا کے تفعلونا کر دیا. لیکن افعلو سے نفعلو بنے گا کیونکہ نفعلونا یعنی 2 نون نہیں آ سکتے، اس لیے یہ افعلو سے نفعلو بنا. یفعلو وہ کرتا ہے، یفعلونا وہ سب کرتے ہیں.
तफ़अलू आप करते हैं, अफ़अलू मैं करता हूँ, तफ़अलूना आप सब करते हैं, नफ़अलू हम सब करते हैं। जी सिस्टर शाइस्ता आप करवाएं। यफ़अलू वो करता है, यफ़अलूना वो सब करते हैं, तफ़अलू आप करते हैं, अफ़अलू मैं करता हूँ, तफ़अलूना आप सब करते हैं, नफ़अलू हम सब करते हैं। जज़ाकल्लाह बेटा, बहुत अच्छा, माशाल्लाह। जी अरमीन बिनते यासिर आप करवाएं। यफ़अलू वो करता है, यफ़अलूना वो सब करते हैं, या तफ़अलू आप करते हैं, अफ़अलू मैं करता हूँ, यफ़अलूना आप सब करते हैं, नफ़अलू हम सब करते हैं। जज़ाकल्लाह बेटा, बहुत अच्छा, लेकिन आपने तफ़अलून को भी यफ़अलूना पढ़ लिया था, बहुत अच्छा करवाया। जी सबीला आप करवाएं। यफ़अलू वो करता है, यफ़अलूना वो सब करते हैं, तफ़अलू आप करते हैं, अफ़अलू मैं करती हूँ, यफ़अलूना आप सब करते हैं, नफ़अलू हम सब करते हैं। जज़ाकल्लाह। निम्रा रहमान आप भी करवा दें, फिर हम आगे बढ़ते हैं। यफ़अलू वो करता है, यफ़अलूना वो सब करते हैं, तफ़अलू आप करते हैं, अफ़अलू मैं करता हूँ, तफ़अलूना आप सब करते हैं, नफ़अलू हम सब करते हैं। जज़ाकल्लाह सिस्टर। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अपनी अपनी जगह पे बैठे इशारे कर रहे होंगे। अब अरबी बोलचाल, जिस तरह से हमने माजी में अरबी बोलचाल की प्रैक्टिस की थी, उसी तरह से हम मुजारे में करेंगे। हल यफ़अलू, नाअम यफ़अलू, हल यफ़अलूना, नाअम यफ़अलू, हल तफ़अलू, नाम अफ़अलू, हल तफ़अलू, नाम नफ़अलू। कि इसकी प्रैक्टिस कौन करवाएगा? मैम मैं मुनीबा करवा जावेद। मैं करवा लूं। बेटे मैम सबको मेरी टाइम बारी नहीं, मैं हैंड टाइम प्रेस ना, कर आप रहा लोग हूँ। हैंड रेज रखें। मुनीबा जावेद और आयमा शहजादी, करवा लूं। आयमा शहजादी और मुनीबा जावेद, सब लोग हैंड रेज करें। जिस जिसका नाम मेरे सामने, एक हर एक को मौका दूंगी। मुनीबा जावेद और आयमा शहजादी आप करवाएं। जी टीचर। हल हल यफ़अलू, यफ़अलू, नाम यफ़अलू, नाम यफ़अलू। मुनीबा आप क्वेश्चन करें और आयमा आप आंसर करें। जी। हल यफ़अलू, नाम यफ़अलू, हल यफ़अलून, नाम यफ़अलू, हल तफ़अलून। बाकी लोग माइक म्यूट रखें प्लीज। हल तफ़अलू, नाम अफ़अलू, हल तफ़लऊन, हल तफ़अलून। नाम नफ़अलू। जज़ाकल्लाह सिस्टर्स। जज़ाकल्लाह टीचर। अब आप बोल। अरसला रईस और हन्नाज रोहेल, अरसला आप क्वेश्चन करें और हन्नाज आप आंसर करें। हल यफ़अलू, हल यफ़अलू। सिस्टर वो संजीदा आप करें। मैं करवा दूं, जाहिदा शाहिद। नाम यफ़अलू, हल यफ़अलून, नाम यफ़अलून, हल तफ़अलू, नाम अफ़अलू, हल तफ़अलून, नाम नफ़अलू। जज़ाकल्लाह सिस्टर। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप सब अपनी बारी का वेट करें। मैं सबके नेम्स देख के जिन्होंने नहीं करवाया वो सबको चांस दे रही हूँ, इसलिए प्लीज इस तरह से डिस्टरबेंस होती है, ठीक है? आप लोग अपनी बारी का वेट करें, मैं सबको दूंगी टर्न। बाकी लोग अपने माइक्स म्यूट रखें प्लीज। नबीला अजहर और तलत इश्तियाक आप लोग करवाएं। हल यफ़अलू, नाम यफ़अलू, हल यफ़अलूना, नाम यफ़अलूना, हल तफ़अलू, नाम अफ़अलू,
हल तफअलून नाम नफअलूना नफअलू जज़ाकल्लाह। अब फ़ाअला और यफ़अलू का टेबल इकट्ठा एक दफा हम प्रैक्टिस कर लेते हैं। फ़ाअला, फ़ाअलू, फ़अलत, फ़अलतु, फ़अलतुम, फ़अलना। इसमें एंड पे वो दिया हुआ है मुअन्नस का सीगा, लेकिन अभी आपको उसकी जरूरत नहीं है। यफ़अलू, यफ़अलूना, तफ़अलू, अफ़अलू, तफ़अलूना, नफ़अलू। अब एक और चीज कि हमने जैसे हमने फ़ाअला से कहा था कि फ़ाअला उसने किया, तो उसमें कहाँ से आ गया? हु तो हमने पढ़ा ही नहीं। तो जो फेल होते हैं उनके अंदर हुआ, हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम, नहनु उसके अंदर मौजूद होता है। जैसे फ़ाअला हुआ फ़ाअला है और फ़ाअलू हुम फ़ाअलू। इसी तरह से यफ़अलू हुआ यफ़अलू और यफ़अलून हुम यफ़अलून है। तो ये आपने जहन में रखना है कि इसके अंदर ऑलरेडी ये मौजूद होता है। अब पहला सेट हमारे पास बनेगा मुदारे। हमने मुदारे में हमें पता चलेगा कि ये सेट हमने क्यों बनाए थे। पहले सेट में फ़ाअला, जाअला और फ़तहा, यानी फ़ाअला से यफ़अलू, जाअला से यजअलू और फ़तहा से यफ़तहु होगा। अब हम पहली मिसाल के तौर पर एक हर्फ बदलते हैं, फा की जगह पे जाल लगाते हैं और एक जो टेबल है वो बनाते हैं। जैसे फ़ाअला से यफ़अलू वो करता है, तो जहां जहां फा है ना वहां पे जीम लगाकर, ये आपके लिए छोटा सा एक चैलेंज है। आप में से जो करना चाहे कि आपके सामने यफ़अलू का टेबल है, यफ़अलू वो करता है, इसको आपने बनाना है यजअलू वो बनाता है। जी कौन करवाएगा? सिस्टर ज़हरा आप करवाएंगी? जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। यजअलु, यजअलूना, तजअलु, अजअलु, ये है यजअलूना, ये तजअलून, जज़ाकल्लाह सिस्टर। तजअलूना, नजअलू। मैम मैं करवाऊँ रास्ता कटी? सिस्टर चलें आप करवाएं सिस्टर रास्ता। यज आलू वो बनाता है, यज आलूना वो सब बनाते हैं, तज आलू आप बनाते हैं, अज आलू मैं बनाता हूँ, तज आलूना आप सब बनाते हैं, नज आलू हम सब बनाते हैं। जी माशाल्लाह बहुत अच्छा सिस्टर, जज़ाकल्लाह। अब ये हमारे पास आप देखेंगे वो पूरा टेबल जो अभी आप लोगों ने बताया बना हुआ आ गया। यज अलूना, तज अलू, अज अलू, तज अलूना, नज अलू। अब हमारे पास जाअला से यज अलू का टेबल आ गया है, कंप्लीट टेबल आ गया। सिस्टर सिद्रा नायाब आप करवाएं यज अलू का टेबल। सिस्टर सिद्रा नायाब। यजअलू वो होता है, यजअलूना वो सब बनाते हैं, तजअलू आप। सिस्टर गुलनूर बुगती आप करवाएं। यज आलू वो बनाता है, यज आलू सब बनाते हैं, तज आलून, तज आलू आप बनाते हैं, अज आलू मैं बनाता हूँ, तज आलूना आप सब बनाते हैं, नज आलू हम सब बनाते हैं। जज़ाकल्लाह। फरवा सैयद आप करवाएं। यजलू वो बनाता है, तजलू वो बनाते हैं, तजलू आप बनाते हैं, अजलू मैं बनाता हूँ, अजलू आप सब बनाते हैं, नजलू हम सब बनाते हैं। जज़ाकल्लाह। मैं करवाऊं? मोहम्मद उस्मान साबरी ब्रदर आप करवाएं। यज अलू वो बनाता है, यज अलूना वो सब बनाते हैं, तज अलू आप बनाते हैं, अज अलू मैं बनाता हूँ, तज अलूना आप सब बनाते हैं, नज अलू हम बनाते हैं। जज़ाकल्लाह ब्रदर, बच्चों में तो बहुत एनर्जी है। अब अरबी बोलचाल
हल यजअलु, क्या वो बनाता है? ला यजअलु, नहीं वो नहीं बनाता। हल यजअलूना, वो सब, क्या वो सब बनाते हैं? ला यजअलूना, वो नहीं बनाते हैं। हल तजअलु, हल तजअलु, क्या आप बनाते हो? ला अजअलु, नहीं मैं नहीं बनाता। हल तजअलूना, क्या आप सब बनाते हैं? ला नजअलु, हम सब बनाते हैं। नहीं, हम सब नहीं बनाते। अच्छा, आप पहले मुझे ये बताएं कि आपने कुछ नोट किया इसमें अरबी बोलचाल में? कौन बताएगा? मैम इसमें एक दफा नहीं आएगा जी, जी, वो क्योंकि एक दफा इसमें मुकदमे में तो वो कोई नाम इशू की नहीं जगह है। ला है माँ और की ला जगह जो है वो नहीं ला के लिए है, ला, बिल्कुल सही। माजी क्योंकि के साथ इंसानी ला आता है और कि मुदारे बनाने के और साथ, तख्लीक की जो वो है अल्लाह ताला की ही सिफत है, वो इंसान। इस वजह से हमने यहाँ पे ला किया है नहीं के बारे में। लेकिन ये भी देखे ना, माजी में हमने नहीं के लिए माँ इस्तेमाल किया था, लेकिन यहाँ पर हमने नहीं के लिए ला इस्तेमाल कर, मुजारे में ला इस्तेमाल होगा मुजारे में ला आता है। जी, और इंसानी तख्लीक करने की सलाहियत नहीं है, सिर्फ अल्लाह ताला रब्बुल इज्जत का ही इख्तियार है कि वही पैदा करने वाला है, इसलिए हम ला इस्तेमाल करेंगे। जी बिल्कुल ठीक। जी, सिस्टर अमरीन सिद्दीकी और सिस्टर, मैं करवाऊं? मिस मैं करवा लूं? राबिया मुश्ताक आप करवाएं। राबिया मुश्ताक आप क्वेश्चन करें और सिस्टर अमरीन सिद्दीकी आप आंसर करें। अस्सलाम वालेकुम जी। मिस। हल यजल अज नहीं, हल यजाल अज यजालू, ला यजलू, हल ला यजाल, यजलू, ला यजलूना, हल तजालू, ला अजलू, हल तजालून। ला नजलू। जज़ाकल्लाह सिस्टर। मैं करवाऊं? नहीं, जो कहेगा ना मैं करवाऊं, वो नहीं करवाएगा, सिर्फ वही करवाएगा जिसका सिर्फ हैंड रेज है। जी, जैनब रिजवान, आप और इसके बाद दूसरी कौन थी जिन्होंने अभी तक नहीं करवाया? अफशी जमील, जैनब रिजवान और अफशी जमील, आप दोनों करवाएं। हल यजअलू, हल यजअलू, थोड़ी सी आवाज ऊंची करें, आपकी आवाज बहुत कम आ रही है सिस्टर। हल तजअलु ला अजअलु, हल तजअलूना ला नजअलु। जब अरबी बोलचाल दो लोगों को कहा जाता है तो एक क्वेश्चन किया करें और दूसरे आंसर किया करें, ठीक है? अब बुशरा खान और रुमान आप लोग करवाइए। बुशरा खान आप क्वेश्चन करें, रुमान आप आंसर करें। हल यजअलू, ला यजअलू, हल यजअलूना, ला यजअलूना, हल तजअलू, ला अजअलू, हल तजअलूना, ला नजअलू। जज़ाकल्लाह सिस्टर्स। अब फातहा से यफ्ताहू, ये है तो आपको होमवर्क, लेकिन एक दफा हम इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं। अब सिर्फ वो हैंड रेज रखें जिन्होंने अभी तक एक दफा भी नहीं करवाया। जो लोग करवा चुके हैं वो अपने हैंड डाउन कर लें। जिन्होंने एक दफा भी नहीं करवाया वो अभी सिर्फ अपने हैंड रेज रखें। बरीरा इमरान, बरीरा इमरान आप करवाएं। बाकी लोग लोअर डाउन कर ले, मुझे पता चल जाएगा। जी, बरीरा इमरान आप करवाएं। यफ्ताहू वो खोलता है, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं, तफ्ताहू आप खोलते हैं, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं। जज़ाकल्लाह सिस्टर। सिस्टर नबीला यामीन आप करवाएं। यफ्तहू वो खोलता है, यफ्तहूना वो सब खोलते हैं, तफ्तहू आप खोलते हैं, अफ्तहू मैं खोलता हूँ, तफ्तहूना आप सब खोलते हैं, नफ्तहू हम सब खोलते हैं। जज़ाकल्लाह। फहमीदा मुख्तार आप करवाएं। यफ्ताहू वो खोलता है, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं,
तफ्तहू आप खोलते हैं, अफ्तहू मैं खोलता हूँ, तफ्तहूना आप सब खोलते हैं, नफ्तहू हम सब खोलते हैं। जज़ाकल्लाह सिस्टर। तंजीला, आप यज आलू का टेबल करवाएं। यज अलू वो बनाता है, यज अलूना वो सब बनाते हैं, तज अलू आप बनाते हैं, अज अलू मैं बनाता हूँ, तज अलूना आप सब बनाते हैं, नज अलू हम सब बनाते हैं। जज़ाकल्लाह सिस्टर। शहजादी बिल्किस आप भी करवा दें। शहजादी बिल्किस आपने हैंड रेज किया हुआ है। चलें जी करवाएं शहजादी। यज अलू वो बनाता है, यज अलूना वो सब बनाते हैं, तज अलू आप बनाते हैं, अज अलू मैं बनाता हूँ, तज अलूना आप सब बनाते हैं, नज अलू हम सब बनाते हैं। जज़ाकल्लाह। शहरी ताहिर एक दफा आप भी करवा दें। जी जी। यज अलू वो बनाता है, यज अलूना वो सब बनाते हैं, तज अलू आप बनाते हैं, अज अलू मैं बनाता हूँ, तज अलूना आप सब बनाते हैं, नज अलू हम सब बनाते हैं। जज़ाकल्लाह। एमन आप जाअला और यजअलू दोनों का टेबल पर करवाएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जाअलू एक मिनट। चले आप यजअलू का करवा दें, यजअलू का सिर्फ करवा दें। यजअलू यजअलू वो बनाता है, यजअलूना वो सब बनाते हैं, तजअलू आप बनाते हैं, अजअलू मैं बनाता हूँ, तजअलूना आप सब बनाते हैं, नजअलू हम सब बनाते हैं। जज़ाकल्लाह। डॉक्टर मौला बख्श आप करवा दें। ये जाअला और यजअलू दोनों का करवाएं। जी चलें, बाकी तकरीबन सब लोग करवा चुके हैं और वैसे भी टाइम खत्म हो रहा है, वरना आप लोगों के जो जज्बा है वो देख के मेरा दिल चाह रहा था कि मैं सब लोगों से ही करवाऊं, लेकिन टाइम क्योंकि हमारे पास खत्म हो रहा है तो इसलिए अब हम जल्दी से आज के नुक्ता तालीम की तरफ बढ़ते हैं। आज का नुक्ता तालीम हम अपने आजकल होमवर्क्स को डिस्कस कर रहे हैं, तो 5वां होमवर्क यानी कोर्स का लफ्जी तर्जमा और कवायद सुनना। कान का इस्तेमाल। अल्लाह ने जब भी इंसान की तख्लीक का जिक्र किया तो समात का जिक्र पहले किया। वजअल लकुम समअ वल अब्सार। एक अंधा जो है वो आलिम या स्कॉलर बन सकता है, मगर कभी आपने बहरे को सुना कि वो आलिम है? ऐसा पॉसिबल नहीं है। इंसान ज्यादातर चीजें सुनकर सीखता है। आप रेडियो सुन सकते हैं जिसमें तस्वीर नहीं आती, मगर बगैर आवाज का टीवी आप नहीं समझ सकते। कान की नेमत एक अजीमुल शान नेमत है अल्लाह ताला की, और इसका इस्तेमाल अल्लाह ताला की रजा की खातिर करें। आपने एक लड़की का वाकया सुना जो गाना गाते हुए मर गई। क्यों? शायद वो खूब गाने सुनती होगी। जो चीज ज्यादा सुनेंगे वही मरते वक्त याद आएगी। ये आप बात याद रखिए, और इसलिए इस नेमत यानी कान को बेहतरीन चीज यानी कुरान सीखने के लिए जरूर इस्तेमाल करें। यही हमारा 5वां होमवर्क है कि कोर्स का लफ्जी तर्जमा और कवायद सुनना। इस पूरे कोर्स की रिकॉर्डिंग सिर्फ 1 घंटे की है तकरीबन, और वो भी 3-3 मिनट की क्लिप में। आप इस रिकॉर्डिंग को आसानी के साथ सुन सकते हैं, कार में, सफर के दौरान, घर का काम करते हुए। वरना आप खुद इस कोर्स को अपनी आवाज में अपने मोबाइल ही में रिकॉर्ड करें और बार बार उसे सुनें। ये भी बहुत बेहतरीन तरीका कार है इसको याद रखने का और सीखने का। या अल्हम्दुलिल्लाह याद रखिए, सबक नंबर 12 के इख्तिताम पर हम 144 ऐसे अल्फाज सीख चुके हैं जो कुरान में 31,638 बार आए हैं। कुरान में कुल तकरीबन
4500 الفاظ ہیں جو تقریباً 78,000 پارہ ہیں. یہاں پر یہ بیٹری یا سیل یہ بتا رہا ہے کہ ہمارے دماغ کو 78 الفاظ کے معنی کو چارج کرنا ہے، اور ہم الحمدللہ 30,000 سے اوپر جا چکے ہیں. 7 ہوم ورک کبھی نہیں بھولیں. 2 تلاوت کے، 5 منٹ مصحف سے، 5 منٹ حافظے سے، 2 پڑھنے کے کتاب سے، پاکٹ بک یا شیٹ سے. اس کورس کا لفظی ترجمہ اور قواعد کا MP3 سننا. اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کرنا. ایسے ساتھی بنائیں جو اس کورس سے ریلیٹڈ ہو اور ان سے اس کورس کے بارے میں باتیں کریں. اور نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت کرنا، خاص طور پہ وہ صورتیں جو ہم اس کورس میں سیکھ رہے ہیں. الحمدللہ آپ منتخب ہیں. اللہ نے قرآن کو سیکھنے کے لیے آپ کا انتخاب کیا ہے. اس انتخاب کو نظر انداز مت کریں. ربی زدنی علما، اے اللہ قرآن کی کلاس میں قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد فرما. یہ الفاظ معنی کی شیٹ کا پرنٹ نکال کر اپنے فریج، دروازے یا ڈیسک ٹاپ پر پیسٹ کر لیں تاکہ آپ اس کو آتے جاتے دہراتے رہیں اور اس کورس کے اختتام تک آپ کو یہ الفاظ اچھے طریقے سے یاد ہو جائیں. اس کے لیے ایک اور آسان سا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہر نماز کے بعد صرف 30 سیکنڈ ان الفاظ کو دہرا لیں. تو دن میں تقریباً 2.5-3 منٹ آپ ان کو دہرائیں گے تو اس کورس کے اینڈ تک آپ کو یہ الفاظ یاد ہو جائیں گے. آپ نے سبق میں جو سیکھا اس کو سکھانا بہت آسان ہے، تو پھر سکھائیے. سب سے بڑا فائدہ آپ کو ہوگا، آپ خود اچھا سیکھیں گے. اور ٹریننگ چاہیے ہوگی تو وہ بھی ملے گی انشاءاللہ تعالی. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. جزاک اللہ خیر.